अस्सलाम अलैकुम। आप सबसे गुजारिश है कि मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। शुक्रिया। और फिर उनके लिए दुआ कर, रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीर। मैं अपने गांव में डेरे में बैठा था तो एक शख्स मेरे पास है अपने बेटे को लेकर, रहमदीन उसका नाम था, फौत हो गया। उसका बेटा एक मदरसे से फारिग होकर आया था, मुझसे कहता है मियाँ साहब, हमें वहां मियाँ साहब कहते हैं, मियाँ साहब मेरा पुत्र पढ़ आता है पर कड़या कोई नहीं। एक अनपढ़ आदमी का तज्जिया, मेरा पुत्र पढ़ आता है पर कड़या कोई नहीं। दूध जब काढ़ा जाता है ना तो वो मलाई आ जाती है और वो जरा गाढ़ा भी हो जाता है, मजेदार भी हो जाता है। तो हमारे बचपन में इतने बड़े बड़े गड़ुओं में सारा दिन दूध के नीचे उपले वो जलते रहते थे और वो इतनी बड़ी मलाई की तय उस पे आती थी और पीला जर्द हो जाता था। तो वो बहुत पसंद किया जाता था, पीने में भी उसकी मलाई, खाने में। तो जो आदमी एक अच्छे किरदार वाला बन जाता था तो उसे कहते थे मियाँ कड़े होया है। आप समझ गए ये मिसाल? मेरा पुत्र पढ़े आता है पर कड़या कोई नहीं। मैं क्या क्यों है कि मां प्यो नाल गल करन दा ही वल नहीं हम। इसे तो ये नहीं पता कि मां बाप से बात कैसे करनी, इतनी बदतमीजी से बोलता है। तो ये मिट्टी तो 100 पढ़ के आया, तो मैं तुमसे ये नहीं चाहता हूं कि तुम जाओ तो तुम्हारे माँ बाप कहें पढ़ आता है पुत्र पर कड़या कोई नहीं। तुम अपने माँ बाप के सामने वख्फिद, झुक जाओ, लहुमा जनाह ज़ुल मिनर रहमा, मोहब्बत से, जबरन नहीं मोहब्बत से, और दिल से ये दुआ करो, रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीर। जब से मेरे माँ बाप फौत हुए, 88 में मेरे वालिद फौत हुए, मैंने 10 नफल शुरू किए उनके। 2001 में वालदा फौत हुई, अब उनको भी 20 साल हो गए, 21 साल। मैं दोनों के लिए 20 रकात नफल रोजाना पढ़ता। मैं बीमार हो जाऊं तो अलग बात है, सर में दर्द हल्का फुल्का हो तो मैं पढ़ता हूँ, शदीद हो जाए फिर रह जाता हूँ। तो मैं 1000 नफल भी रोजाना पढ़ूं तो मैं वालिदैन का हक अदा नहीं कर सकता। एक शख्स आया, हजरत उबैदुल्लाह बिन उमैर ताबईन में से, कहा जी मैंने खुरासान से अपनी माँ को कंधे पे बैठाया और मक्के तक लाके सारा हज उसको अपनी कमर पे बिठा के करवाया। मैंने माँ का हक अदा कर दिया। तो उन्होंने कहा वला तलक़तन वाहिदा, एक तलक़ा का भी हक अदा नहीं। तलक़ा किसे कहते हैं कि जब बच्चा पैदा होने लगता है तो माँ को दर्दें, कोई लहरें उठती हैं, वो एक लहर आती, उसकी चीखें निकाल देती, फिर वो लहर थम जाती, फिर दोबारा उठती है तो फिर उसकी चीखें निकलती, फिर वो थम जाती। ऐसे घंटों वो लहरें चलती हैं और वो जो माँ होती है वो तड़प तड़प के कहीं जाती है। तो वो जो बेशुमार दर्दों की लहरें उठती हैं, तो उन्होंने फरमाया अभी एक दर्द की लहर का हक भी अदा नहीं हुआ। वला तलक़तन वाहिदा, एक का हक भी अदा नहीं हुआ। एक शख्स ने अपनी माँ को हज कराया पैदल, और तवाफ में था तो अब्दुल्ला बिन उमर नजर आ गए। तो तवाफ से फारिग होकर कहने लगा जी मैंने माँ को पैदल हज कराया है। वो काफी लंबा सफर है और उस पहाड़ थे, न सुरंगें थी न रास्ते थे, पहाड़ थे। तो मैंने माँ का हक अदा किया। तो उनका वला ज़फ़रतन वाहिदा, का तेरी माँ तुझे उठाते हुए थक थक के जो लंबे सांस लेती थी, ये ज़फ़रा है, कभी एक सांस का भी हक अदा नहीं। हज़रत उमर के पास एक शख्स आया,
جی جیسے میری ماں نے میرے کپڑے دھوئے میں دھوتا ہوں، میرے پخانے دھوئے پخانے دھوتا ہوں، پیشاب دھوئے پیشاب دھوتا ہوں، مجھے کھانے کھلائے میں کھانے کھلاتا ہوں، میں نے ماں کا حق ادا کر دیا۔ تو حضرت عمر نے کہا نہیں۔ کہا کیوں؟ کہ وہ جب تجھے پالتی تھی نا، تیرے پیشاب پخانے دھوتی تھی، تیری زندگی کے لیے دعا کرتی تھی، اور تو جب اس کے لیے یہ مشقت اٹھاتا ہے تو کہتا ہے یا اللہ جلدی بولا، اللہ تھک گیا۔ تو نے ماں کا حق ادا نہیں کیا۔ تو نا میرے نبی نے تمنا کی، میری ماں مجھے پکارتی تو میں نماز کے اندر کہتا لبیک۔ تو بچوں، آپ ابھی بچے آپ کے ماشاءاللہ والدین زندہ ہوں گے انشاءاللہ، اللہ خیر کرے۔ کسی کا فوت بھی ہو جاتا ہے تو اللہ کی تقدیر ہے۔ تو یہ میرے رب کا ایک اس کو اتنا دہرایا اللہ نے، پورے قرآن میں دہرایا ہے، پورے قرآن میں دہرایا کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ وہ جو وصایا ثلاث ہیں، اللہ تشرکوا باللہ شیئا وبالوالدین احسانا، وہاں بھی سورہ انعام میں 3 وصیتیں قرآن میں آتی ہیں۔ تو پہلا ہے شرک نہ کرو، اور پھر بالوالدین احسان، والدین کے ساتھ احسان کا۔ احسان ہوتا ہے کسی کام کو سب سے اعلیٰ درجے پر کرنا، اس کا نام احسان ہے۔ هل جزاء الاحسان الا الاحسان، تو اللہ پر کوئی احسان تو نہیں چڑھایا ہم نے۔ هل جزاء الاحسان کہ تم نے میری اطاعت کو بہت اعلیٰ درجے پہ پورا کیا، تو اب میری طرف سے تمہارے اوپر بھی بہت اعلیٰ درجے کا صلہ آئے گا، اور وہ جنت ہے۔ ابن القیم نے روایت نقل کی کہ ایک آدمی ایسے بیٹھا ہوگا تو ایک منظر، صرف ایک منظر کو دیکھنے میں اسے سال گزر جائیں۔ 70 سال کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ، وَإِن تَسْتَغْفِرْ لَهُمْ 70 مرة، پتہ نہیں کتنے سال وہ ایسے بیٹھا اس میں گم مزہ لیتا رہے گا، مزہ لیتا رہے گا، مزہ لیتا رہے گا۔ یہ تو تھوڑی دیر کے بعد ہماری طبیعت بھر جاتی ہے، بس یار بس۔ پہلی دفعہ میں گیا کینیڈا تو میں نے خود کہا نیاگرا فال جانا ہے، دنیا کی سب سے بڑی جو آبشار ہے وہ نیاگرا ہے۔ عجب اللہ کی قدرت ہے، دیکھ کے حیرانی ہوتی۔ تو ہم شوق سے گئے۔ دوسری دفعہ کینیڈا گیا تو میں نے نہیں کہا، مقامی لوگوں نے کہا نیاگرا چلے، میں نے کہا چلو، چلے گئے۔ تیسری دفعہ میں کینیڈا گیا تو انہوں نے کہا جی نیاگرا چلے، میں کہا ویکھ لیا، بس کرو ہن کی ویکھنا، دل بھر گیا۔ جنت میں ایسا نہیں ہوگا، ہر لمحے سما بدلتا جائے گا، ہر لمحے۔ هل جزاء الاحسان الا الاحسان، تو لہذا اس میں گم ہو کے مست ہو جائے تو اللہ کہیں گے میرا بندہ ایک ہی چیز میں گم ہو گیا، اسے کوئی اور مزہ کراؤ، اسے کوئی اور مزہ کراؤ۔ تو ایک دم اس کے کندھے پہ ہاتھ لگے گا، ایسے جو یوں مڑ کے دیکھے گا تو ایک لڑکی ہوگی، اس کو دیکھتے پورا یوں مڑ جائے گا، وہ کہے گی امالک فینا من رغبت، آپ کو ہماری کوئی ضرورت ہے؟ میں قربان جاواں، ضرورت تو بڑی ہے۔ وہ کہے گا تو ہے کون؟ تو میری جنت میں سے نہیں ہے۔ تو وہ کہے گی انا من اللواتی قال اللہ تعالی ولدینا مزید، میں ان میں سے ہوں جن کے بارے میں تیرے رب نے کہا ہے صرف ایک دفعہ دینے کے بعد بس نہیں کروں گا، ولدینا مزید، دیتا ہی جاؤں گا، دیتا ہی جاؤں گا، دیتا ہی جاؤں گا۔ الجزاء الاحسان الا الاحسان، تو وبالوالدین احسان کہا ہے، خدمت نہیں کہا، اچھا سلوک نہیں کہا، سب سے اعلیٰ درجے کا جو سلوک تم کر سکتے ہو کرو۔ میرے والد تبلیغ کے مجھے گھر سے نکالا تو قائل کیسے ہوئے؟ جب میں رائمنڈ سے آتا تو ان کو جسمانی خدمت کرتا تھا، حالانکہ نوکر ہوتے تھے، دبانے والے، تیل لگانے والے، سارے کام کرنے والے، لیکن جب وہ رات کو لیٹتے تو میں نوکروں کو بھگا دیتا اور میں اکیلا ان کو دباتا تھا، پر ان کے سر میں تیل لگاتا تھا۔ اس خدمت نے ان کے دل کو رام کر دیا، کیونکہ پہلے میں ذرا گستاخ تھا، بدتمیز تھا۔
تو گھر میں جو دعوت ہے وہ اخلاق سے چلتی ہے. وہ یہ نہیں کہ آپ بیوی کو بٹھا کے دعوت دینا شروع کر دو گے بیگم دنیا فانی ہے. تو گھر میں جو آپ کا سکہ جمے گا جھک جانے سے جمے گا. ماں باپ کے لیے چائے بناؤ, کپڑے دھو, ان کو دباؤ, ان کے سر میں تیل لگاؤ, ان کی آنکھ کا اشارہ سمجھو, تو میں سمجھوں گا کہ آپ نے صحیح قرآن پڑھا ہے. اور رشتہ داروں میں بھی زبان سے دعوت نہ دیا کرو, اپنے اخلاق سے. چونکہ رشتہ دار سب سے مشکل ہوتا ہے تعلق قائم کرنا. رشتہ داروں یہ بھی تو اللہ نے اتنی آیات اتاری ہیں اور اتنی احادیث ہیں, تو اس میں سب سے مشکل ہوتا ہے رشتہ داروں سے تعلق قائم کرنا. وہ رویے ٹکراؤ ہوتا ہے. تو اس میں آپ کے اخلاق, آپ کی تواضع, آپ کی عاجزی, کوئی ان میں سے بدتمیزی کرے تو آپ کا برداشت کرنا, عموماً والدین خاصہ. لیکن اس میں ایک بات کی احتیاط رکھنی ہے کہ کل کو اللہ آپ کی شادی کروائے تو شادی بیوی کے معاملے میں احتیاط کرنی. آپ کے ماں باپ کا آپ پر پورا حق ہے, لیکن آپ کی بیگم پر ان کا کوئی حق نہیں. میں بچیوں سے بھی کہتا ہوں کہ تم اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے آ گئی ہو, اب اپنے خامد کے ماں باپ کو اپنے ماں باپ بنا. اور خامد کے ماں باپ سے کہتا ہوں کہ تم نے اپنی بیٹیوں کی شادیاں کر کے روانہ کر دیا اور تمہاری حویلی خالی ہو گئی بیٹیوں سے, تو تم ایسا کرو کہ یہ جو بہو آئی ہے اس کو اپنی بیٹی بنا دو. جب اس کو بہو کی نظر سے دیکھتی ہو تو پھر تمہارے اندر حسد پیدا ہوتا ہے, غصہ پیدا ہوتا ہے. اسے بیٹی کی نظر سے دیکھو, یہاں تمہاری جگہ, اس بہو کی جگہ تمہاری بیٹی بیٹھی ہوتی تو تمہاری نظروں میں کیا پیار ہوتا. جب بیٹی کو تم نے روانہ کر دیا ہے, اب پیچھے یہ تمہاری بہو آ گئی ہے, تو اس کو وہی نظر دو جو اپنی بیٹی کو دیتی تھی, تو گھروں میں خوشیاں. تو ماں باپ کا تمہاری بیوی پر کوئی حق نہیں ہے, لیکن میں نصیحت کرتا ہوں بچیوں کو کہ خامد کے ماں باپ کو عزت دو, ان کی خوشی سے خدمت کرو. اگرچہ تمہارے ذمے نہیں, لیکن کرنا تمہارے لیے اجر و ثواب کا باعث. اور بچی کے ماں باپ سے کہتا ہوں, دیکھو پوری ہدایہ جیسی کتاب میں بھی ساس کا کوئی حق نہیں لکھا ہو, ساس سسر کا کوئی حق لکھا, باب الخواخ ہے کوئی؟ کیوں جی مولوی زبیر صاحب, باب الخواخ کوئی نہیں. خامد اور بیوی کے حقوق, اولاد کے حقوق. تو میری ذمہ اپنی ماں باپ کی خدمت ہے. میری بیوی خوشی سے تیار ہو جائے تو اس کا احسان ہے, اس کی نیکی. زبردستی کر کے میں کروں ورنہ میں تجھے نکال دوں گا تو یہ ظلم ہے. ماں باپ کہنے پہ طلاق نہیں دینی, طلاق دے دو بڑی نافرمان ہے. اپنی بیٹی کے لیے کہتے ہیں وہیں رہو, وس کے رہو, ساڑھے بولنا ہمیں. اور بہو کو کہتے ہیں طلاق دے دو اسے, کسی کی بیٹی ہے. تو اس میں اعتدال کا راستہ اختیار کرنا یہ آپ لوگوں کے ذمہ ہے. اور جب بھی بیوی کی تمہیں شکایت سننے کو ملے, پہلے تحقیق کرنا, پھر کوئی بات کرنا. عموماً شکایتیں غلط ہوتی ہیں. ایک ہماری رشتے میں پڑنانی تھی, رشتے میں مجھے ابھی پتہ ہی نہیں کہ وہ میری کیا لگتی تھی. تو وہ آئی میری نانی کے گھر, تو اندر پردے نال اس کی بہو پیچھے آ رہی تھی. میری نانی نے آندی تو میرے کو پوچھنا ہے اے تھوڑا رنگ پیلا کیوں ہو گیا ہے. یہ انہوں سمجھا رہی ہے کہ تو میرے کو پوچھنا تو رنگ پیلا کیوں ہو گیا. اچھا وہ میری نانی کا ان سے کوئی
भांजी भतीजी का रिश्ता था, तो उन्होंने कहा जी ठीक है जी नानी जी। वो पिछू बहू आ गई, सलाम दुआ के बाद वो कहने लगी खाला जी थोड़ा रंग बड़ा फिक्का पै गया। हाँ, न दुध पिलाइंदी है, न चाह पिवाइंदी है, न अंडे खवाइंदी है, न रोटी दा पुछदी है, न पानी दा पुछदी है। अगू वो भी थी, ये कूदे नौ तो वो कूदे 13, सी का भाई बघेरा, ये कूदे नौ तो वो कूदे 13। अगू उसने भी ले लिया हाथों हाथ, हर शय खा जानी है, दहली पई आनी है, मैं तेन कुछ नहीं पुछदी है। तो बेटा ये एक जिंदगी है जो मैं कोशिश करता हूँ कि आप वो जिंदगी सीखें। कई फामल हम भी इसीलिए निसाब में दाखिल की कि आपको पता चले कि जिंदगी गुजारनी कैसे। अल्लाह ने शुरू से मुझे एक बड़ी फैमिली में पैदा किया, बचपन से नौकरों की बहुतात। मेरी शादी हुई, ठीक है, मेरी बीवी फैसलाबाद, और उस वक्त देहात, कच्ची सड़कें, 83 में बिजली भी उस वक्त कोई नहीं थी। वो बेचारी घबराई हुई, उससे एक हमारी जांगली जुबान उसे समझ में ना आए, वो यहाँ फैसलाबाद की, वो घबराई हो। मैं उसको हौसला तसल्ली के लिए बड़ी हिम्मत अफजाई करता। तो पूरी एक कचहरी लगी, फूफियां मासियां कठियां। अच्छा, मेरी मां को मेरे वालिद चूल्हे पे नहीं बैठने देते थे, ज्यादा से ज्यादा ये था कि वो जब सालन पक के आता था तो वो तकसीम कर देती थी, वरना वो भी नौकरानी करती थी। तो मेरे वालिद मेरी माँ का बड़ा एहतराम करते थे। वो कहते थे नौकर केड़े किस वास्ते जे तू भी चूल्हे ते जाते बह जाना, तू चूल्हे ते नहीं बना। तो अब ये मैं अपनी आंखों से देख के परवान चढ़ाऊं। 30 बरस की उम्र में मेरी शादी हुई, 30 साल मैंने अपनी माँ को देखा कि वो चूल्हे ते नहीं होंदी। मेरी माँ को रोटी बनानी नहीं आती थी, कभी शौक नाल बने दी अद्धी दे जाती कभी बनाई जो नहीं। अब मुकदमा हो रहा है, मां तेरी चूल्हे ते सड़दी पई होंदी है ते बीवी तेरी ठुक के मंजे ते बैठी होंदी। ये मेरे घर में हो रहा है। मां तेरी चूल्हे ते सड़दी पई होंदी है ते बेगम तेरी ठुक ते मंजी ते बैठी होंदी है। मैं हस पाया, मैं कहा मेरी मां कदा चूल्हे ते सड़ी है, मैं भी ताई जमया ताई वड्डो आया, मैं दसो तो सही मेरी मां कदा चूल्हे ते सड़ी है। ये हमारी मुआशरत है। तो इससे आप लोगों ने परहेज करना है, अदल करना है। अलग रहने का इंतजाम कर सको असबाबों तो बहुत अच्छा है, इकट्ठे रहने का है तो फिर बीवी को पनाह दो, तो उसको अपने माँ बाप की शिद्दत से बचाओ। बीवी में बदतमीजी है तो माँ बाप को बचाओ। बाज़े लड़कियां ऐसी बदतमीज होती हैं, ऐसी जबान दराज होती हैं कि न किसी की इज्जत को देखती हैं, न किसी के मकाम को देखती हैं, और बहुत ही लंबी जोन। एक दफा साथ दो वाक़े मेरे साथ पेश आए। एक औरत, एक दोस्त ने कहा कि एक खातून आपसे मिलना चाहती हैं, उसके खामिद खरबपति हैं, खरबपति, मिला दो। वो आ गई, 50 साल प्लस उनकी उम्र थी, तो बैठते ही रोने लगी। ऐसा होता है अभी पहले कोई दुखड़ा सुनाए फिर वो बैठते ही रोने लगी कि लोग समझते हैं मैं बड़ी खुशकिस्मत हूँ, बड़े मालदार की बेगम, लेकिन मैं इस दौलत को क्या करूं, मेरे खामिद का सलूक ही अच्छा नहीं मेरे साथ, तो मैं इस दौलत को क्या करूं। ठीक, इससे कोई चंद हफ्ते बाद मैं कराची जा रहा था, जहाज में एक नौजवान बड़ा खूबसूरत मेरे पास आ गया, कहने लगा मौलाना साहब अल्लाह ने मुझे सब कुछ दिया है, रिस्क दिया है, कर दिया है, दौलत दी है, लेकिन मैं अपनी बीवी से इतना तंग हूं, उसकी 30 फुट लंबी जबान है। मैं क्या 29.5 फुट कट दे, बाकी 6 इंच मुंह चला, उसकी 30 फुट लंबी जुबान है।
تو ایک بیوی کی بدتمیزی سے پریشان ہے، ایک خامد کی بدتمیزی سے پریشان. اس لیے بعض اوقات جب بے جوڑ شادیاں ہو جاتی ہیں تو ماں باپ کہتے ہیں نبھاؤ. طلاق کس لیے ہے؟ طلاق اس لیے ہے کہ اگر خامد بدتمیز ہے تو ان کی عادت نہیں بدلے گی، بچی کو فارغ کرا. بچی بدتمیز ہے تو اپنے بچے کو ذلیل نہ کرو، فارغ کرا دو. اللہ نے طلاق اس لیے رکھی. تو میرے عزیزو، یہ زندگی کے اسباق ہیں جو اتنے ہی ضروری ہیں جتنے ہم باقی اسباق کو پڑھتے ہیں.